خالی کدھر ہے محمد ارحم؟ خالی کدھر ہے؟ بابا کدھر ہیں؟ بابا نہیں ہے؟ کدھر ہیں بابا؟ بابا کدھر ہیں؟ کلیپنگ تو کر دو، کلیپنگ. یہ کدھر جا رہے ہو؟ کم کم. بسم اللہ. محمد ارحم آ جاؤ، خالی سے بات کریں. آ جاؤ آ جاؤ، بابا کی کال آئی ہے. آ جاؤ محمد ارحم، بابا سے تو بات کر لو. بابا کو ہیلو بابا.